9 अगस्त 2023 को दी इंटरसेप्ट ने एक कॉलम शाया किया। कॉलम के अंदर उसने एक खुफिया तहरीर का जिक्र किया था। वो खुफिया तहरीर पाकिस्तान से मुताल्लिक थी। क्या आप जानते हैं कि वो खुफिया तहरीर क्या थी और दी इंटरसेप्ट ने उसके अंदर किस चीज़ का जिक्र किया? दरअसल ये तहरीर साइफ़र था। ये वो साइफ़र था जो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान को मिला था उनके दौरे हुकूमत में। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, ये वही साइफ़र है जिस केस में इमरान ख़ान साहब इस वक्त अडियाला जेल में कैद भी हैं। और ये वही साइफ़र है जिस साइफ़र के झूठे होने का इल्ज़ाम इस मुल्क के ज़िम्मेदारान ने जनाब इमरान ख़ान साहब पर लगाया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर ये साइफ़र होता क्या है? और जो साइफ़र जनाब इमरान ख़ान साहब को मौसूल हुआ था, इसमें कोई सदाकत भी थी या फिर ये वाकई झूठ का पलंदा था? जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद हमाद इकबाल और मुशावरत टीवी की आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि साइफ़र में कितनी सदाकत थी और कितना झूठ था। आज काफ़ी दुख का दिन है, सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि मुस्लिम उम्मा के लिए, क्योंकि फ़लस्तीन पर इसराइली जारियत अपने उरूज पर है। पाकिस्तान जो कि एक एटॉमिक पावर है और वो फ़लस्तीन की मदद के लिए फ़िलहाल कुछ भी नहीं कर रहा। हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर्मिंदा हैं कि हमने उनकी उम्मत को तन्हा छोड़ दिया है। लेकिन मैं दिल से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक तआला गैब से फ़लस्तीनियों की मदद फरमाए। लेकिन पाकिस्तान किसी भी और मुल्क की मदद तब तक नहीं कर सकता जब तक उसके अपने अंदरूनी हालात बेहतर ना हो। पाकिस्तान इस वक्त कर्ज़े और ग़ुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ है। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप समझ चुके हैं कि आज की हमारी वीडियो का टॉपिक साइफ़र है, तो बिना किसी ताख़ीर चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब और समझते हैं कि आखिर ये साइफ़र होता क्या है। दरअसल साइफ़र एक खुफिया पैगाम होता है जो एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है। इसको समझने के लिए सबसे बेहतरीन मिसाल व्हाट्सएप की है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, हम व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं और जब भी हम व्हाट्सएप पर कोई कन्वर्सेशन खोलते हैं तो वहाँ हमें एक मैसेज लिखा हुआ नज़र आता है कि दिस चैट इज़ एंड टू एंड इनक्रिप्टेड। अब ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड का मतलब क्या होता है? एंड टू एंड इनक्रिप्टेड का मतलब ये होता है कि सेंडर और रिसीवर यानी मैसेज भेजने वाले और उसे रिसीव करने वाले के अलावा कोई तीसरा शख्स इवन व्हाट्सएप भी उस मैसेज को रीड नहीं कर सकता। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि भला वो किस तरह? वो इस तरह कि आपके मोबाइल से निकलने के बाद वो मैसेज सिग्नल्स में तब्दील हो जाता है। बेसिकली एक मैसेज सिग्नल्स में ट्रैवल करता है सैटेलाइट्स के ज़रिए और ये मैसेज डिफरेंट पैकेट्स के अंदर डिवाइड हो जाता है जब वो आपकी डिवाइस को छोड़ता है। और जब वो मैसेज रिसीवर के पास पहुंचता है तो उसके पैकेट्स खुल जाते हैं और वो मैसेज डिकोड होकर रिसीवर को उसी हालत में नज़र आता है जिस हालत में वो उसे भेजा गया था। माय डियर फ्रेंड्स, साइफ़र भी इसी तरह का एक इनक्रिप्टेड मैसेज होता है। दरअसल साइफ़र एक मुल्क से दूसरे मुल्क में ट्रैवल करता है। साइफ़र ही के ज़रिए गवर्नमेंट्स अपने ऑफिशियल्स को पैगामात भी भेजा करती हैं जो कि दूसरे ममालिक में डिप्लॉयड होते हैं। साइफ़र ही के ज़रिए ममालिक दूसरे ममालिक को पैगामात भी भेजा करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब आप समझ चुके होंगे कि आखिर ये साइफ़र होता क्या है जिसका राग इतने वक्त से अलापा जा रहा है। तो यहाँ सवाल ये बनता है कि आखिर दी इंटरसेप्ट ने साइफ़र के बारे में ऐसी क्या तहरीर शाया की थी? 9 अगस्त 2023 को दी इंटरसेप्ट लिखता है कि इमरान ख़ान के अगेंस्ट पेश की जाने वाली नो कॉन्फिडेंस मोशन में अमेरिका का हाथ शामिल था। अमेरिका पाकिस्तान और रशिया के बढ़ते हुए दोस्ताना ताल्लुकात से खुश नहीं था। दरअसल अमेरिका ये चाहता था कि पाकिस्तान रशिया की खुलकर मजम्मत करे और यूक्रेन का साथ दे। इसके लिए अमेरिका ने बहुत ज़्यादा दबाव पाकिस्तान के ऊपर और इमरान खान के ऊपर डालना शुरू कर दिया। लेकिन चूंकि इमरान खान तो पहले ही एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगा चुके थे और एक जलसे के अंदर उन्होंने इस साइफ़र को भी लहरा दिया था। इसके अलावा एक और बहुत मशहूर जलसा जिसके अंदर खान साहब ने अमेरिका की खुलकर मजम्मत की और ये क्लियर कर दिया कि वो रशिया यूक्रेन जंग में एक न्यूट्रल स्टांस ही इख्तियार करेंगे। हम आपके सामने क्या हैं? क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
اب امریکہ کو یہ چیز ناگزیر تھی، جس کی وجہ سے امریکہ نے اپنے سفیر ڈونلڈ لو کی طرف سے ایک سائفر پاکستان کے اس وقت کے امبیسڈر کو بھجوایا۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر انٹرسیپٹ کو اس بارے میں کیسے معلوم ہوا؟ تو دی انٹرسیپٹ کا کہنا یہ ہے کہ اسے یہ معلومات پاکستان آرمی ہی کے کسی آفیشل نے پرووائڈ کی ہے۔ اس کا کہنا یہ ہے کہ وہ عمران خان کا ویل وشر ہے، یعنی کہ خیر خواہ۔ میرے پیارے دوستوں، اس نیوز کو الجزیرہ، انڈیا ٹوڈے اور وال اسٹریٹ جرنل نے بھی پبلش کیا۔ یہ انفارمیشن دی انٹرسیپٹ کے پاس ایک ڈاکیومنٹ کی شکل میں موصول ہوئی، جسے بیشتر میڈیا ایجنسیز نے دی کیبل اور سائفر کے نام سے پروپیگیٹ کیا۔ دراصل اس ڈاکیومنٹ میں ایک میٹنگ کی انفارمیشن موجود تھی۔ یہ میٹنگ امریکہ کے اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو اور اس وقت کے پاکستان کی طرف سے یو ایس ایمبیسڈر اسد مجید خان کے درمیان ہوئی تھی۔ دراصل ڈونلڈ لو یہ چاہتا تھا کہ پاکستان میں پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف ایک نو کانفیڈنس موشن پیش کی جائے، اور اگر یہ نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہو جاتی ہے تو پاکستان کو معاف کر دیا جائے گا۔ اب ایک جمہوری نظام کے اندر ایک ملک کو وزیر اعظم چلاتا ہے، تو ایک ایمبیسڈر جو کہ وزیر اعظم ہی کے انڈر کام کر رہا ہے، اسے کس طرح سے آرڈر دیا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے ہی وزیر اعظم کو اتار دے؟ اب یہاں ایک بات تو صاف ظاہر ہے کہ یہ آرڈرز ایمبیسڈر کے لیے نہیں تھے بلکہ کسی اور کے لیے تھے۔ پھر ایسا ہی ہوا، اس کے اوپر عمل درآمد کیا گیا اور اس میٹنگ کے اگلے ہی دن پاکستان کی پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس موشن کی اپلیکیشن جمع کروا دی گئی۔ اس کے بعد اس امریکی سازش نے کس طریقے سے پاکستان کو جکڑ لیا یہ ہم سب نے دیکھا، اور عوامی منتخب حکومت کو اتار کر گھر بھیج دیا گیا۔ اس وقت جناب عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں قید کیا گیا ہے۔ میڈیا پر ان کا نام لینے پر بھی پابندی عائد ہے۔ بیشتر جرنلسٹ کو صرف اور صرف اسی وجہ سے گرفتار کیا گیا کیونکہ وہ عمران خان کے اور ملک کے حق میں بات کرتے تھے، جیسے کہ عمران ریاض خان۔ عمران ریاض خان کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا کہ ان کی زبان آج اس طرح چل بھی نہیں پا رہی جس طرح وہ بولا کرتے تھے۔ میں عمران ریاض خان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اتنی جرأت، اتنی ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، وہ بھی اتنے سخت حالات میں، اور اپنے موقف سے وہ بالکل بھی نہ ہٹے۔ یہ ایک جمہوری ملک ہے، لیکن یہاں پر اپنے حق کی آواز بلند کرنے پر ہمیں ہمارے گھروں سے اٹھا لیا جاتا ہے۔ مائی ڈیئر فرینڈز، عمران خان صاحب کو ان کے منصب سے اتارنے کے بعد کیا ہوا؟ پاکستان کے اس وقت کے آرمی چیف نے رشیا کی مذمت کی اور یوکرین کی بڑھ چڑھ کر حمایت کی۔ اب انٹرسیپٹ آگے مزید یہ لکھتا ہے کہ یوکرین رشیا وار میں یوکرین کی جانب سے چلائے جانے والے بیشتر ہتھیار اور بم پاکستان کی جانب سے یوکرین کو بھیجے گئے تھے۔ مطلب یہ کہ پاکستان جو کہ رشیا یوکرین جنگ میں ایک نیوٹرل اسٹانس اختیار کرنا چاہتا تھا تاکہ اسے مزید نقصان نہ اٹھانا پڑے جیسے اس نے افغانستان اور امریکہ کی جنگ میں اٹھائے، لیکن عمران خان صاحب کو منصب سے اتارنے کے بعد پاکستان کو پھر سے ایک ناچاہی جنگ میں دھکیل دیا گیا۔ پاکستان کی معیشت تباہ ہو چکی ہے۔ اس وقت ملک پہ کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ موجود نہیں ہے اور ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ ملک کا نظام سنبھالے ہوئے ہے جس کا کام محض الیکشن کروانا تھا۔ ایسا کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو کہ آئین کی دھجیاں بکھیر کر اپنی مدت سے بہت زیادہ منصب پر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ الیکشن جنہیں بہت پہلے ہی ہو جانا چاہیے تھا، انہیں اب 8 فروری پر لے جایا جا چکا ہے۔ میں ایک محب وطن پاکستانی ہونے کی حیثیت سے آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ 8 فروری کو اپنے گھروں سے نکلیں اور اپنے حق کی آواز بلند کریں۔ اس بار کسی بھی قسم کی سلیکشن، کسی بھی قسم کی دھاندلی کو ہم ہونے نہیں دیں گے۔ یہ ملک ہمارا ہے اور اسے ہم نے ہی چلانا ہے، تو ہمارے منتخب نمائندے ہی اس ملک کو چلائیں گے جو کہ ہماری نمائندگی عالمی سطح پر بہترین طریقے سے کر سکیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی اس ویڈیو سے آپ اس بات کو سمجھ چکے ہوں گے کہ سائفر ایک حقیقت ہے اور اڈیالہ جیل میں جیل ٹرائل کے نام پر جناب عمران خان صاحب کو دھمکایا جا رہا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، پاکستان نے محمد علی جناح کے بعد پہلی مرتبہ ایک ایسا ڈیلیڈ لیڈر دیکھا ہے جو نہ جھک رہا ہے، نہ ڈر رہا ہے، نہ بک رہا ہے۔ آج 25 دسمبر ہے، یعنی کہ آج قائد اعظم محمد علی جناح کی ولادت کا دن ہے۔ تو آج کے دن ہمیں یہ وعدہ کرنا چاہیے اپنے آپ سے اور اس ملک سے
کہ ہم اس ملک کی ترقی کے ضامن بنیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے نوجوان اس ملک کے لیے جدوجہد کریں گے اور اس ملک کو آگے لے کر چلیں گے۔ آج نہیں تو کل پاکستان اس خواب کو حاصل کر لے گا جو خواب اقبال نے دیکھا تھا۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ چینل پر نئے آنے والے دوست جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری تمام تر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ میں آپ سے ملوں گا مشاورت ٹی وی کی کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد حماد اقبال کو دیں اجازت۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔